अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स और मैं हूं अली डार। फाइनली आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सामने आ ही गया, जिसमें एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई इमरान खान को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई और साथ में उनको 10 लाख रुपए जुर्माना भी आयद कर दिया गया। इसके साथ साथ उनकी जो अहलिया है बुशरा बीबी, उनको भी हमने देखा कि 7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई और उनको भी 5 लाख रुपए का जुर्माना किया गया है। तहरीक इंसाफ एज एक्सपेक्टेड इस फैसले पर खासी नाखुश है, सीखपा है, बरहम दिखाई देती है, सरापा एहतजाज है और इस फैसले को मुस्तरद कर रही है और कहा जा रहा है कि जी ये फैसला दुरुस्त नहीं है, हम इसको नहीं मानते या हम इसको मानना नहीं चाहते। इसके साथ साथ जो नून लीग है, मुस्लिम लीग नून, वो आज खासी हमें एक्टिव दिखाई दी। खासी प्रेस कॉन्फ्रेंस हम देख रहे हैं बार बार हो रही हैं और उस पर कहा जा रहा है जी कि बड़ा खुश आइंद ये फैसला सामने आया है, बेहतरीन फैसला किया गया, करप्शन साबित हो गई है। इसी तमाम सूरत हाल में बात करेंगे और जो पैनलिस्ट हमारे साथ हैं, आमिना शेख साहिबा लाहौर स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं और बैरिस्टर साद रसूल साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हैं। आमिना साहिबा, आगाज़ में आपसे करूँगा क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि मुस्लिम नून खासी एक्टिव है और इस फैसले पर वो ये कह रहे हैं कि जो चीज़ हम बहुत पहले से प्रेडिक्ट कर रहे थे, कहा जा रहा था कि इस पर यही फ़ैसला होना चाहिए या यही फ़ैसला होगा, बिल आखिर काफ़ी मौखर होने के बाद बार बार वो फ़ैसला आज सामने आ गया और ये अदलिया का बड़ा ही अच्छा फ़ैसला है। कैसी आपकी अंडरस्टैंडिंग है इसके बारे में? एक तो ये कहिएगा और दूसरा ये कहिएगा कि क्या यही एक्सपेक्टेड था फैसला? अली, सबसे पहले तो मैं साद साहब से पूछना चाहूँगी कि साद साहब मुझे मिठाई भिजवा रहे हैं या मुझे मिठाई लेने के लिए इस्लामाबाद आना पड़ेगा? साद साहब बताएं प्लीज़। आज तो है भी, वो देखें आज काला कोट पहन के आए हैं स्पेशली, इसीलिए शायद हो सकता है कोर्ट भी गए हों फैसला सुनने। मैडम, मैं तो सेलिब्रेशन में आज कानून की जो फतह हुई है, आइन और कानून की जो आज फतह हुई है, उसकी सेलिब्रेशन में आपके लिए ये मैंने आज का यूनिफॉर्म पहना हुआ है। लेकिन मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि हम रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं कि इसमें कितना ही ज़बरदस्त फैसला था, ज़रा इसके फ़ज़ाइल अगर आप थोड़े बयान कर सकें। जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए अली, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। ये तो हमने लाइटर नोट पे साद साहब के साथ, आप तो आज हमारा शो कर रहे हैं बट साद साहब की और मेरी नोक झोंक चलती रहती है, उसके बगैर आई थिंक पब्लिक पल्स भी कंप्लीट नहीं है और हमारे ऑडियंस भी ज़रूर देखना चाहते हैं उसको। लेकिन मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के लिए आज बहुत खुशी का दिन है। इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये पीटीआई की हार है या किसी और सियासी जमात की हार है। मेरा ये ख्याल है कि ये पाकिस्तान की जीत है, क्योंकि अगर हम ये प्रेसिडेंट सेट करते हैं और अगर हम इस तरह से, आज से पहले नहीं हुआ कभी भी, अगर इस तरह से हम फैसिलिटेट करते रहते लोगों को, टाइकून्स को फैसिलिटेट करते रहते और अगर हमारे वज़ीर आज़म इस तरह की एक एक्टिविटी के अंदर मुलव्वस हैं और इस तरह की एक्टिविटी को उसका ख़ुद हिस्सा है, उसके अंदर आज मरीम नवाज़ साहिबा ने जैसे अपनी तकरीर में कहा, मुझे उनका वर्ड बड़ा पसंद आया, उन्होंने कहा कि रिश्वत लेते पकड़ा गया पाकिस्तान का वज़ीर आज़म। सो इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। एक पुरानी बात और याद आ गई, स्मॉल मैन इन बिग ऑफिसेज़ वाली, कि जब आप ऐसे मनसब पे फायज़ हैं जहाँ आप पूरे मुल्क को चला रहे हैं, जहाँ आपके पास मुल्क की बागदौड़ है, जहाँ मुल्क की आवाम ने, वैसे इनको आवाम तो नहीं लाई थी, इनको जो लाए थे आजकल वो भी ज़ेर अताब हैं, लेकिन फिर भी चलो ले आए थे, जैसे भी लाए थे उस पोजीशन पे बिठा भी दिया तो आवाम की बेहतरी का सोच लेते। वो जिसके पैसे बचा के, जिसको जो है सेफ एग्ज़िट दे रहे थे, जिसको करप्शन के साथ रिश्वत लेके, अंगूठियाँ लेके, अलकादर ट्रस्ट लेके, पता नहीं और क्या क्या लेके, जो आवाम के पैसे से उसका डेट पे कर रहे थे, उसके बजाय उस आवाम का सोच लेते जिसको आप कभी इस्लामी टच देते थे और कभी मुराद सईद जैसा तोहफ़ा देते थे, कभी उस आवाम का भी सोच लेते। तो इसलिए मुझे इस बात की बड़ी खुशी है ऑनेस्टली। सियासत बिल्कुल एक साइड पे, और ये पहले मैंने काफ़ी दफ़ा इसके ऊपर तज्ज़िया भी किया है, पब्लिक पल्स में भी तज्ज़िया किया है कि हम आइन और कानून की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं। और दूसरी बात सबसे ज़रूरी ये है कि जो इनके मुज़ाकरात में भी, जब मुज़ाकरात की भी हम डिस्कशन करते थे तो मैंने हमेशा यही कहा कि जी मुज़ाकरात हो सकते हैं पब्लिक अफेयर्स के ऊपर, मुज़ाकरात हो सकते हैं हुकूमत के लिए, हुकूमत की पॉलिसी जो है आवाम के बेनिफिट में जो है, कमीशन बनाने पे हो सकते हैं और बहुत सारी चीज़ों पे हो सकते हैं, लेकिन इमरान खान की माफ़ी पे या इमरान खान की बरियत पे कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते, ना ढील होगी ना ढील होगी। मैं इसमें ना मुज़ाकरात पे भी आते हैं और उसकी बात भी बड़ी ज़रूरी है करनी, क्योंकि बड़ी सारी इसमें पेशरफ सामने आई है, लेकिन बैरिस्टर साहब का इस पर क्या मौक़िफ़ है, क्या एनालिसिस है? बैरिस्टर साहब, जो फैसला आज सामने आया यही प्रेडिक्ट किया जा रहा था, यही एक्सपेक्टेड था, क्या अंडरस्टैंडिंग है आपकी? मैंने पिछले शो में बता दिया था बैरिस्टर साहब को कि 10 साल से ज़्यादा की कैद होगी।
جی میڈم، وہ ہم نے تو اس دن بھی آپ سے کہا تھا کہ وہ واٹس ایپ آپ پڑھ دیں جو فیصلہ آپ کو میسر تھا 2 ہفتے پہلے. وہ آپ کے کپتان کے زمانے میں واٹس ایپ پہ آتا ہوتا تھا، ہماری حکومت میں سب انڈیپینڈنٹ. تو میڈم پھر آپ کو پتہ نہیں 2 ہفتے پہلے کیسے پتا تھا جس کا آپ ابھی تذکرہ کر رہی ہیں؟ اگر سب انڈیپینڈنٹ ہیں. میں جوڈیشل انڈیپینڈنس میں بلیو کرتی ہوں اور مجھے اپنی عدالتوں پہ یقین ہے، اس لیے مجھے 2 ہفتے پہلے پتا تھا. بے شک. اور کیونکہ ہم سب کو بھی یقین ہے تو ہم سب کو بھی آپ کی طرح کبھی یقین تھا کہ عمران خان صاحب کو آئین اور قانون کے مطابق جو بھی کہ آئین اور قانون کے رستے میں کوئی اٹل نہیں ہو سکتا عمران خان صاحب کو سزا دینے میں، اس بات کا ہمیں کبھی یقین تھا. اچھا بیرسٹر صاحب، یہ ایڈ کر دوں آپ نے جو بات کہی ہے یہ کہ پہلے سے ہی یہ چیزیں شیئر ہو رہی ہیں، ایسا ہے تحریک انصاف نے بھی آج ایکس کے اوپر بھی شیئر کیا، کچھ صحافیوں کو انہوں نے ریکوٹ کیا اور کہا کہ جی یہ پہلے سے فیصلہ کیسے معلوم تھا کہ یہی آنا ہے، اس پر ایک تنازع اور ایک بحث اس وقت چل رہی ہے. دیکھیے میں تو نہیں کہہ سکتا، مجھے تو فیصلے کا نہیں پتا تھا، لیکن جیسے میڈم نے ابھی اس بات کا اعتراف کیا آئمہ صاحبہ نے کہ ان کے پاس 2 ہفتے پہلے ان کے پاس یہ معلومات تھی کہ 10 سال سے معلومات نہیں تھی، میری پریڈکشن تھی. there is a difference between the two. اچھا جی سر، جی میڈم ہم سر بخم ہیں آپ کی پریڈکشن کے سامنے. میں لیکن ایک گزارش کرتا چلوں پلیز آپ کی اجازت سے، اور میڈم اس کا پلیز برا نہ منائیے گا، صرف اجازت دیجیے گا بات مکمل ہونے کی. آپ کے کپتان کی کسی بات کا برا منائے نا آپ کی بات کا برا منائیں گے. جی میم، گزارش اتنی سی ہے کہ پاکستان میں وہ نا ہماری روایات ہیں اسلامی اینڈ آف ٹائمز کے بارے میں، ایسکٹالوجی کے اندر ہماری روایات ہیں کہ جب جیسے جیسے وقت گزرے گا تو معاشرہ کس طرح کا ہوتا چلا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پہ احادیث ہیں، دیگر چیزیں ہیں کہ سچ اور جھوٹ کی تفریق آہستہ آہستہ ختم ہوتی جائے گی. کیسا وقت آ جائے گا جس میں آپ کو جو بندہ سچ بول رہا ہے اور جو بندہ جھوٹ بول رہا ہے اس کے درمیان اتنی نوائز کریٹ ہو جائے گی کہ کسی کو تفریق کرنے کے اندر کوئی آسانی نہیں ہوگی. مجھے میڈم کی بات سن کے تقریباً اس وقت کا استغفار پڑھتے ہوئے لگا کہ ہم ایک ایسے وقت میں آ گئے ہیں جہاں پہ چلیں عمران خان صاحب تو بہت زیادہ، آپ نے جس طرح میڈم نے کہا کہ جی انہوں نے بڑی چوری کی اور مریم صاحبہ نے کہا کہ رنگے ہاتھوں رشوت لیتے پکڑا گیا ہے، واٹ ایور، وہ تو قانون میں جو ہونا تھا تو ہوا. لیکن گزارش یہ ہے کہ یہ پیسوں کی بات $190 ملین کی بات وہ کر رہے ہیں جنہوں نے آج تک اپنی پاناما کی رسیدیں نہیں دیں. آپ کریں، میں کروں، کوئی ایسا شخص کرے جو کہ خود کمز ود اے کلین ہینڈ تو اور بات ہے. کرپشن رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کی کا تانا وہ دے رہے ہیں جن کی پارٹی کے اندر رانا مشہود صاحب موجود ہیں، جن کی ویڈیو میں نے اس نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر چلتی دیکھی کہ وہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ایک بندے سے پیسے لے رہے ہیں کہ میں شہباز شریف صاحب سے کام کروا دوں گا. بریکنگ نیوز چلتی رہی، اس پہ بحث ہوتی رہی، رنگے ہاتھوں رشوت لیتے ہوئے پکڑے گئے. وہ پارٹی دیکھیں، ہم کہتے ہیں چلے جی عمران خان صاحب نے جی بڑا غلط کام کیا، غیر قانون کی خلاف ورزی کی، مس یوز آف اتھارٹی کی، ضرور کی، عدالت نے فیصلہ کر دیا ہے. آگے اپیل کے اندر اس کا کوئی سد باب ہوگا یا عدالتیں کہیں گی بالکل ٹھیک فیصلہ تھا، یا کہیں گی ماضی کی طرح جو ٹرائل کورٹ کے فیصلے ہیں ان کے اوپر جیسے عدالتوں نے کامنٹ کیا کہ ٹھیک نہیں. آئیدر وے یہ بات تو وہ کرے نا، ہی who was not born in sin may cast the first stone. بات تو وہ کرے نا جس کے اپنے ڈپٹی پرائم منسٹر کے دبئی کے پلازے نہیں ہیں، جن کی آج تک رسیدیں نہیں آئیں، جن کی سینئر منسٹر پنجاب کی کے اوپر اب کیا بات کریں، جن کے ایون فیلڈ کے اوپر سپریم کورٹ ججمنٹ دے چکی ہے، جن کی جیسے میں نے کہا سی سی ٹی وی فوٹیجز موجود ہیں کیش نقد پیسے لینے کی. ہم ایک ایسے وقت میں رہتے ہیں جس میں سچ اور جھوٹ کی اتنی عجیب سی دھندلی سی ایک چیز کریٹ ہو گئی ہے جس میں وہ لوگ جن کی ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں، جن کے خلاف سپریم کورٹ کے ججمنٹس موجود ہیں کہ انہوں نے کرپشن کی، وہ دوسروں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ کرپٹ ہیں. اور کمال چل رہا ہے. میں تو اس کے اوپر اس سے زیادہ تبصرہ کرنے سے قاصر. چلے میں تھوڑا سا تبصرہ اور کر دیتی ہوں. مزے کی بات یہ ہے کہ ایک تو آپ نے بہت اچھا اسلامی ٹچ دینے کی کوشش کی اپنے کپتان کی طرح، سو آئی ریلی اپریشیٹ یور اسلامی ٹچ. لیکن انفارچونیٹلی آج کی تاریخ میں جو کچھ ہو گیا، جو فیصلہ کورٹ نے دے دیا، میرا نہیں خیال کہ وہ اسلامی ٹچ ہو یا وہ سپورٹس ٹچ ہو یا کوئی بھی ٹچ ہو. پاکستان کی عوام اب دیکھ چکی ہیں، سمجھ چکی ہیں، اور پچھلے ویک میں ہم اس کو بڑی الیبوریٹ طریقے سے سمجھا بھی چکے ہیں کہ £190 ملین کیس ہے کیا اور کس طریقے سے حکومت پاکستان کے پیسے ملک ریاض کا ایک ڈیٹ پے کرنے کے لیے استعمال کیے گئے. سو اٹ از انفارچونیٹ. سعد صاحب آنیسٹلی علی میں سمجھتی ہوں کہ ان کے لیے بھی ایک
He's in a bad position today because there's not much to defend. आज PMLN ने मिठाइयाँ खासी बांटी हैं, हमने देखे हैं तमाम तर मनाजिर, काफ़ी जश्न मनाया गया है नून लीग की जानिब से। देखिए ये तो हमेशा से होता है ना, पॉलिटिकल राइवल्स हैं। देखिए हम जितने मर्जी अच्छे हो जाएं, पहली बात ये है कि इन प्रिंसिपल ये चीज़ फेडरल गवर्नमेंट ने, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने ये डिसाइड की थी जिस दिन ओथ लिया था कि हम किसी किस्म का पर्सनल वेंडेटा नहीं निकालेंगे, बट एट द एंड ऑफ द डे वी आर पॉलिटिकल राइवल्स। इट्स नॉट टू अर्ली। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अभी फैसला चैलेंज भी हो सकता है, अपर कोर्ट में जाएंगे, वहाँ पर क्या पता इसको रीडू कर दिया जाए। और देखिए जी पहली बात अली, देखें दो बातें। पहली बात तो ये है कि मुझे इस बात की बिल्कुल कोई उम्मीद नहीं है कि इस फैसले को अंडू किया जाएगा। दूसरी बात, जो आपका सवाल जिस रेफरेंस में था कि नून लीग क्यों सेलिब्रेटरी मोड में है, क्योंकि ये दोबारा चैलेंज हो सकता है, ओवरटर्न हो सकता है। देखिए ये तो एवरी डे इज़ अ न्यू डे। तो आज शायद हम खुशी मना रहे हैं, कल कोई और पॉलिटिकल पार्टी खुशी मना रही होगी। इट्स नॉट जस्ट बिटवीन द टू ऑफ अस, इट कुड बी एनीवन। दैट डजंट मीन कि हम आज की, ऑब्वियसली किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर ऐसा लगेगा कि मैं समझती हूँ कि किसी की दुख पे खुशी नहीं मनानी चाहिए, किसी के गम पे खुशी नहीं मनानी चाहिए। जैसे ये पीटीआई वाले कुलसूम नवाज साहिबा के बीमारी के ऊपर खुशियां मनाते थे और उनके ऊपर ताने कसते थे, वो नहीं करना चाहिए। अदरवाइज दिस इज जस्ट अ लीगल प्रोसेस। आई थिंक पीएमएलएन हैज ऑल राइट, ऑल द राइट। आपकी बात में ऐड करना चाहता हूँ कि ये डुअल स्टैंडर्ड्स क्यों हैं। एक तरफ हम कहते हैं जी कि एक कोर्ट से हमें एक्सपेक्टेड है, जैसे कि तहरीक इंसाफ भी कह रही थी, आपने भी कहा कि यहाँ से सजा होनी है, लेकिन अब सबको नजर आ रहा है कि शायद हाई कोर्ट में रिलीफ मिल जाए। आप जिस तरह से कह रही हैं कि अंडू हो सकता है, तो ये चीज़ें क्यों हमें इस तरह से डुअली नज़र आती हैं? एक तरफ हमें पता है ये फैसला आना है, एक तरफ पता है हमें ये फैसला आना है, तो अवाम क्या पहले से जानते हैं कि क्या चल रहा है? अली देखिए, नहीं, मैंने पहले बात ये की थी कि बिल्कुल मुझे ऐसा नहीं लगता कि अंडू होगा। वो तो मैंने आपकी बात को आगे ले, आपको लगता है कि वहाँ से रिलीफ नहीं मिलेगा? मुझे नहीं लगता कि रिलीफ मिलेगा। और दूसरी बात ये कि जहाँ तक इस कोर्ट की भी बात है, देखें ये ना, इसके लिए थोड़ा सा हमें बैकग्राउंड समझना पड़ेगा कि पार्टी पॉलिसी क्या है, पार्टीज़ का माइंडसेट क्या है। अब आप ये देखें कि एक पार्टी, जब हम थोड़ा सा, मैं उस वक्त भी ये बात करना चाह रही थी, फिर हम साथ साहब की तरफ चले गए। एक पार्टी जो आके दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से, हम आपकी तरफ है साथ साहब, हम पूरे के पूरे आपकी तरफ है, पूरी तरह एक्सप्लेन करें हम हैं ही आपकी साइड पे। फैसला था ये। देखिए बात ये है कि जब एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से बात करने बैठती है, तो जो उनका चार्टर ऑफ डिमांड्स होता है ना, वो बहुत कुछ बताता है उनके माइंडसेट के बारे में। अब अगर एक पॉलिटिकल पार्टी की डिमांड ही ये हो कि जी जिन लोगों ने हमले किए स्टेट के ऊपर, उनको तमाम सूबों की गवर्नमेंट्स फैसिलिटेट करें और उनको माफ़ी दे दें, इमरान खान को छोड़ दें, फलां को ये कर दें। अब ये पीटीआई का माइंडसेट बताता है, क्योंकि ये जुडिशल मैटर्स हैं, इसमें हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है। जुडिशरी ने फेयर ट्रायल करना है, जुडिशरी ने मेरिट्स और विटनेसेस और जो एविडेंस है उसको देख के डिसीजन देना है। अली, आपकी इजाज़त से एक मिनट मुझे साथ साथ दीजिएगा, फिर मैं ज़रूर आप जैसे कहेंगे मैं सुनूंगी। सो ये चीज़ हमें समझनी पड़ेगी कि ये माइंडसेट का प्रॉब्लम है, ये किसी अदालत का प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैंने आज से एक हफ्ता पहले टीवी शो पे बैठकर ये कहा था कि ये फैसला आएगा, तो ये मैंने इसलिए नहीं कहा था कि जैसे इमरान खान साहब के दौर में जो है वो ख़बरें आया करती थी कि अब अगला फ़ैसला ये आने वाला है, अब जुमे को ये होने वाला है, अब पीएमएलएन को जुमा मुबारक। हमने में से किसी ने इनको जुमा मुबारक नहीं कहा, लेकिन क्योंकि हमें ये पता है कि हम फेयर जुडिशल सिस्टम की बात कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि जुडिशरी अपनी मर्जी से, इसीलिए हमने उनकी उन डिमांड्स को इवन बात करने से भी उनसे इनकार किया, क्योंकि हम जुडिशरी के मामलात में इंटरफेयर नहीं करते, ना करना चाहते हैं। That is the difference between the mindset, and that is why these predictions, because हम तो, मैं तो as a lawyer, more than a politician, as a lawyer, मैंने facts की basis के ऊपर एक आता कि जी इसमें सजा होनी चाहिए और होगी। चलिए नेक्स्ट राउंड की बात करते हैं। बैरिस्टर साहब, आप क्या देखते हैं? मैं आपकी इजाजत से सिर्फ दो बातें करना चाहता हूँ। एक छोटा सा कमेंट और मैडम से एक लीगल सवाल, क्योंकि हम तो मैडम से रहनुमाई लेते हैं कानून में। कमेंट ये कि ये जो बात मैं पहले सेगमेंट में कर रहा था कि हमने सच और झूठ की तफरीक इतनी धुंधली कर दी कि कोई पता नहीं। वो मुझे एक हमारे दोस्त हैं कराची में, उनका एक किस्सा याद आ गया। वो कहते हैं कि मैं चलता हुआ जा रहा था और एक बंदे ने मेरा कराची की सड़क पे, अब से कुछ साल पहले की बात है, उसने मेरा पर्स चुराया और उसने भागना शुरू कर दिया। कहते हैं कि मैं उनके पीछे भागा और मैंने कहा चोर चोर चोर। तो थोड़ी देर बाद वो जो बंदा आगे जा रहा था ना, जिसने पर्स चुराया था, उसने भी नारे लगाने शुरू कर दिए, चोर चोर चोर। और क्राउड के अंदर एक भगदड़ सी मच गई कि पता नहीं कौन चोर है और कौन नहीं है। ये जो हमें कंफ्यूजन फैला देते हैं। गुजारिश
अभी आपने इस सेगमेंट में कहा फिर से कि हम एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी हैं जो जुडिशरी को इंडिपेंडेंट देखना चाहती है और इंडिपेंडेंट रखती है। मैडम खुदा का वास्ता है, मलिक कयूम साहब की कॉल ट्रेस से लेके 26वीं तरमीम जिसने जुडिशल इंडिपेंडेंस को दफन कर दिया, हुकूमत वक्त को चीफ जस्टिस और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस लगाने की अथॉरिटी दे दी, इससे ज्यादा जुडिशल इंडिपेंडेंस के ऊपर क्या हमला होगा? और जो मलिक कयूम साहब वाली कॉल है वो तो किसको याद नहीं है। गुजारिश ये है कि आप प्लीज वो बात करें जिसमें आपकी पार्टी का दामन दागदार ना हो। जब आप दूसरों पे इस तरह की इल्जाम तराशी करेंगे तो सबसे पहले लोग आपको याद करवाएंगे कि आप तो वो पार्टी हैं, और अगर आपका ख्याल है कि जो लोग सुन रहे हैं उनको ये बातें याद नहीं हैं, तो यही वो मिसकैलकुलेशन है जो आपकी पार्टी पॉलिटिक्स के ऊपर कर रही है कि जो सुनने वाले हैं अगर हम उनको झूठ बता देंगे या हम उनको थोड़ी सी मिसडायरेक्शन कर देंगे तो वो फिर से हांके जाएंगे उस डायरेक्शन में जैसे 90 की दहाई में आप कर लेते थे। साहब एक सवाल ऐड करना है यहाँ पे, आपने आज के केस के हवाले से अगर हम बात कर ले स्पेसिफिकली। जी जी, आज के केस के ऊपर जी मैं मैडम से माजरत अली साहब, मैं मैडम से, क्योंकि मैम तो हुकूमत भी हैं और कानून को भी मुझसे बहुत बेहतर समझती हैं, तो मैं सिर्फ दो बुनियादी सवाल, क्योंकि मैडम ने कहा कि ऐसा ओपन एंड शट केस है कि जिसमें कोई हुक्म नहीं। मैडम आर्टिकल, आप जैसे कि मुझसे बेहतर जानती हैं कि आर्टिकल 90 के नीचे फेडरल गवर्नमेंट की डेफिनेशन है जिसके नीचे मुस्तफा इम्पेक्स का केस और दीगर केसेस में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कैबिनेट का एक कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्सेप्ट है जिसको सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने भी ओके कहा हुआ है, एक से ज्यादा दफा कहा हुआ है। उसके तहत आपने किसी कैबिनेट मेंबर को क्यों नहीं इसके अंदर डाला? किसी भी कैबिनेट मेंबर को एक्यूज नहीं किया इस केस। कैबिनेट के सामने तो उन्होंने पेश ही नहीं होने दिया था, उन्होंने तो बंद एनवेलप के साइड पे रख लिया था। मैडम सॉरी मैडम, कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी है ना आर्टिकल 90। आप क्योंकि आप एक वकील हैं, नो आई अंडरस्टैंड दैट, बट द कैबिनेट हैज टू बी प्रिवी टू व्हाट हैपेंड ना। मेरे पूरे नहीं मैडम, दे डोंट। If a decision is made by the cabinet, then the cabinet members are deemed privy because it is collective responsibility. Yeah, but it wasn't technically made by the cabinet. That's the whole point. Madam, it is a cabinet decision. That was the decision made by the Prime Minister of that time who has been declared indulgent into corrupt practices by the courts of Pakistan today. उन्हीं कोर्ट से जिनको आपने हमेशा मुझे कहा है कि उन कोर्ट्स की नहीं अंग्रेजी नहीं, मैं उर्दू में कह देती हूँ। उन्हीं कोर्ट ने आज फाइनली वो जो आप सर्टिफाइड कहते थे कि जी सर्टिफाइड सादिक और अमीन है, उसी सर्टिफाइड सादिक और अमीन को आपकी ही उन अदालतों ने जिन पे तनकीद करने पे आप मुझसे लड़ते हैं, उन्हीं अदालतों ने आज उसको सर्टिफाइड रिश्वतखोर और सर्टिफाइड चोर बना दिया है। और साथ साथ एक मैं गुजारिश सुनती हूँ, एक सेकंड, आपने थैंक यू वेरी मच वो मिसाल देने के लिए कि जो चोर था उसने खुद ही चोर चोर का शोर मचा दिया, तो मैं बड़ी खुश हूँ कि आपने आवाम को इमरान खान साहब की मिसाल थोड़ी सी ज्यादती है मैडम, थोड़ी सी ज्यादती है। आप में और उस्मा बुखारी साहिबा में कोई फर्क होना चाहिए ना, आप पढ़ी लिखी हैं, आप वकील हैं, आप इस बात को समझती हैं कि कॉन्वर्सेशन जी मैडम आप इस बात को समझती हैं, सॉरी मैडम आप इस बात को समझती हैं कि कॉन्वर्सेशन में जब तक एक शख्स बोलेगा और दूसरा सुनेगा नहीं तो वो कॉन्वर्सेशन नहीं होगी, वो सिर्फ एक रटकस होगा। गुजारिश ये है कि मेरी बात थोड़ी सी सुन लीजिए। दो आपसे गुजारिशात है, आप जैसे कि सियासतदान से ज्यादा बतौर एक वकील, एक आइन की तालिब इल्म, आप इस बात को, आइन की माहिर, इस बात को आप समझती हैं कि जब कैबिनेट का डिसीजन है, जो कि कैबिनेट का डिसीजन हमने नहीं कहा, आपकी गवर्नमेंट के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने खुद अपनी प्रेस ब्रीफिंग में मल्टीपल टाइम्स कहा कि कैबिनेट का डिसीजन है। आपके प्रोसिक्यूटर्स ने अदालत के अंदर भी एज रिपोर्टेड कहा कैबिनेट का डिसीजन है। तो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी डॉक्ट्रिन का क्या करेंगे, मेरा पहला लीगल सवाल। दूसरा लीगल सवाल, आप इस पे प्लीज, आप तो रहनुमाई फरमाई देंगी, हमें अगर नहीं आता तो आप थोड़ा बताएंगी। दूसरा लीगल सवाल कि वो जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान थे जिनकी ओवरसाइट के अंदर ये मुकदमा चलता रहा और ये पैसे रखे गए और उस पर इंटरेस्ट कलेक्ट हुआ और डिस्पर्समेंट हुई, उनमें से किसी को एक्यूज्ड वो इक्वल रिस्पॉन्सिबल नहीं है इस कंस्पिरेसी के, इस रिलीज ऑफ मनी के, तो इनमें से कैसे आप अगर थोड़ी रहनुमाई फरमा दें तो हम सब थोड़ा सा समझ सकें। थैंक यू वेरी मच फॉर दैट क्वेश्चन एंड आई जेन्युइनली बिलीव एंड आई ट्रस्ट योर वर्ड ऑन दिस कि अगर आप ये कह रहे हैं कि प्रोसिक्यूशन, क्योंकि ऑब्वियसली वो एक जेल ट्रायल था और जितनी प्रोसीडिंग्स टीवी में आई हम उसी हद तक उनको, मैं उसी पे कह रही हूँ कि अगर आप ये बता रहे हैं मुझे जितनी रिपोर्टेड हुई उतनी हम तक पहुँचती हैं, एंड इफ इट इज़ रिपोर्टेड दैट इट वाज
asserted by the prosecution کہ یہ کیبنٹ کا ڈیسیجن ہے, تو میں بالکل سمجھتی ہوں, اور میں اس کے اندر کوئی نہیں سمجھتی کہ ہمیں لاء کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی کرنی چاہیے. میں بالکل سمجھتی ہوں کہ جتنے لوگ اس میں تھے ان سب کے اوپر انویسٹیگیشن 100% ہونی چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ٹھیک میم, دس از ایبسولوٹلی, دیکھیں میں گزارش کروں صاحب یہاں پہ ایک بریک لیں گے, بریک سے پہلے صرف ایک جملہ, میڈم کے اس ظرف کی وجہ سے ہم میڈم کی پارٹی کا حصہ ہیں اور ہمارے دلوں کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد بات کرتے ہیں مذاکراتی عمل بھی, اس فیصلے کے بعد اس مذاکراتی عمل پر کیا اثر پڑے گا اور اس کیس کے اندر مزید اب کیا چیزیں ہونے جا رہی ہیں اس پر بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین, بات کر رہے ہیں آج 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سامنے آیا اور اس فیصلے کے بعد اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جو اس کے اثرات ہوں گے وہ شاید جو ایک مذاکراتی عمل چل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا حکومتی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ, اس پر وہ افیکٹ کر سکتا ہے, افیکٹ کرے گا نہیں کرے گا, کیونکہ 4تھ راؤنڈ اب ہونے جا رہا ہے اور 4تھ راؤنڈ اب ہوگا کہ نہیں ہوگا. جو 3rd راؤنڈ کے بعد ہم نے دیکھا کہ حکومتی ممبران نے یہ کہا کہ یہ جو ڈیمانڈز کی جا رہی ہیں تحریک انصاف کی جانب سے یہ ایک پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح سے عمران خان نے گو ہیڈ دیا کہ آپ مذاکراتی عمل کو جاری رکھیں, لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک گرینڈ الائنس کی باتیں چل رہی ہیں. شاہد ترخان عباسی کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے آج اپوزیشن الائنس کی, تو کیا چیزیں بننے جا رہی ہیں اس پر بات کریں گے. بیرسٹر صاحب, میں یہ تمام تر صورتحال مذاکراتی عمل کی اس پر بات کرنے سے پہلے کوئکلی چاہوں گا کہ ہم اس کو سمرائز کر لیں 190 ملین پاؤنڈ کو. اس میں آج فیصل وارڈر صاحب نے بھی بات چیت کی اور انہوں نے کہا کہ جی یہ فیصلہ تو کئی سال پہلے سے میں یہی پریڈکٹ کر رہا ہوں اور ہائی کورٹ میں جب بھی معاملہ جائے گا تو کچھ بھی تبدیل نہیں ہوگا, معاملہ یہی رہے گا. میں آپ کا کامنٹ چاہتا ہوں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے یہ فیصلہ ایسے ہی سسٹین رہے گا, کنٹینیو رہے گا, یا اس کو ریڈو کر سکتے ہیں, وہاں سے فیصلہ اڑایا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, میں نے جیسے بھی میڈم نے پچھلے سیگمنٹ پہ پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ کیونکہ یہ جیل ٹرائل ہوا ہے تو ہم نے ایویڈنس تو اس کی دیکھی نہیں ہے, خود ہمیں اس حد تک ہی پتا ہے جس حد تک میڈیا کے اندر رپورٹ ہوا. میں نے آپ کو بھی پچھلے سیگمنٹ میں کچھ سوالات کے اندر جو میرے خیال میں اس کے اندر کچھ قانونی سکم ہیں جو جب اپیلیٹ کورٹس کے اندر معاملات آئیں گے تو اس کے اوپر تھوڑی پروسیکیوشن کو دقت ہوگی, وہ میں نے آپ کو پوائنٹ آؤٹ کر دیا. اور دوسرا میں یہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی نیچے سے ٹرائلز میں عمران خان صاحب کو کنوکشن ہوئی ہے, ہر دفعہ حکومت میں سے کسی کا یہ موقف رہا ہے یا مختلف اوقات میں مختلف لوگوں کا موقف رہا ہے کہ یہ تو سکہ بند کیس ہے اور اب اس کے اندر سے تو نکل نہیں سکتے. اور وہ تمام کیسز جب بیل کی سٹیج پہ, اپیل کی سٹیج پہ ہائر کورٹس میں آئے ہیں تو عدالتوں نے اس کے اندر نقص بھی دیکھے ہیں اور ان کے اندر عمران خان صاحب کو ریلیف بھی گرانٹ کیا ہے, جس وجہ سے یہ اب وہ ایک کیس ہے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب زیر حراست ہے. ان دو وجوہات کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ اپیلیٹ سٹیج کے اندر حکومت کو کچھ مشکل کا سامنا ہوگا. لیکن ایک ٹیکنیکل بات میں اور کرتا چلوں, اور یہ تھوڑی سی میں کیئرفلی کہنا چاہتا ہوں, اس کے گرد بہت ساری اور چیزیں بھی ہو رہی ہیں. فار ایگزامپل, اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس کی اپیلز آنی ہیں فار دا موسٹ پارٹ. جو مقدمہ ہے اس کی اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے گی. جی, اگلے چند دنوں میں کل سے آنورڈز, جو کہ آپ جانتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کا بھی اجلاس ہے, تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اور دیگر ہائی کورٹس کے اندر بھی کچھ نئی تقرریاں بھی ہونی ہیں جو کہ حکومت کے مرضی کے میجورٹی کمیشن کی طرف سے کی جائیں گی. اسلام آباد کے اندر تو آپ نے نامینیشنز والے نام بھی دیکھ لیے جو کہ نامنیٹ کیے گئے ہیں نیچے سے جوڈیشری کی ڈسٹرکٹ کورٹ سے, جو کہ اوپر آئیں گے. اگر عدالتوں کے اندر, جس کو سپریم کورٹ خود اپنے الفاظ میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنے خط کے اندر کورٹ پیکنگ کہہ چکے ہیں کہ اگر عدالتوں میں کورٹ پیکنگ کر دی گئی اور حکومت نے اپنی مرضی سے کچھ لوگوں کو ایلیویٹ کر کے جج لگا دیا مختلف ہائی کورٹس کے اندر, جو اب 26ویں ترمیم کے تابع لگا سکتے ہیں, تو پھر عمران خان صاحب کی اپیلوں کے اندر کیا فیصلے ہوتے ہیں یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کس جج کے سامنے لگتی ہے. اگر کسی میں جج صاحبان کا نام نہیں لینا چاہتا, مناسب بھی نہیں ہے, لیکن اگر کسی ایسے جج صاحب کے سامنے لگ گئی جس کو حکومت نے کسی خاص وجہ سے اپوائنٹ کیا ہو یا جو صرف حکومتی ووٹ سے اپوائنٹ ہوا ہو, تو شاید اپیلوں کے اندر عمران خان صاحب کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے. ٹھیک ہے, لیکن بیرسٹر صاحب, پاکستان کے لیے تو یقینی طور پر افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے ایک سابق وزیر اعظم ہیں اور ان کے بارے میں فیصلے آ رہے ہیں اور ان کی اہلیہ کے بارے میں اس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں. آگے جا کے کیا ہوتا ہے وہ تو ایک نیکسٹ ڈیبیٹ ہے. اچھا, اب بات کرنے ذرا کچھ مذاکراتی عمل کے حوالے سے. آمنہ صاحبہ, مذاکرات پر امپیکٹ دیکھ رہی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے تحریک انصاف کا رد عمل چینج ہوگا یا آپ کا رد عمل ان کے ساتھ کو بدلے گا اس فیصلے کے بعد؟
دیکھیے جی گورنمنٹ کا تو ایک ہی رویہ ہے ڈے ون سے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیشہ وہی رہے. انہوں نے ڈیلیز کیے، انہوں نے برا بھلا کہا، دھرنے کیے، جلسے کیے، آگ میں قطع لگائی. کلامی کی معذرت چاہ رہا ہوں، آپ نے ساتھ میں ان کو پروپیگنڈا بھی کہا ہے، مذاکرات بھی چل رہے ہیں، ساتھ میں پوائنٹ آؤٹ کر کے پروپیگنڈا بھی کہا جا رہا ہے، کرٹیک بھی کی جا رہی ہے، تو کہیں نہ کہیں تو تھوڑا سا نہیں میں اسی پہ آ رہی ہوں نا. دیکھیں جی ایک تو پہلی بات علی، میں ایک چیز کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں. پچھلے کچھ دن سے میں نے دیکھا بہت سارے ٹی وی شوز کے اوپر ایک شور مچا ہوا ہے کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب نے فلاں کہہ دیا، خواجہ آصف صاحب نے فلاں کہہ دیا. تو سب سے پہلے تو میں ایک وہ چیز کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ یہ تمام وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی اس ملک کو دی ہے، اس ملک کی خدمت کے لیے وقف کی ہے، اس ملک کے لیے ایک دو چیزیں لی بھی ہے اس ملک سے انہوں نے، اس ملک کے لیے جیلیں کاٹی ہیں، اس ملک کی محبت میں اس زمین پہ سوئے رانا ثناء اللہ صاحب چوہوں کے ساتھ کیا کیا ظلم و ستم برداشت کیے. اور یہ وہ ظلم و ستم ہے جس کا اعتراف پی ٹی آئی کے کیبنٹ ممبرز خود کر چکے ہیں کہ وہ ایک فیک کیس تھا. یہ صرف ایک ایگزامپل ہے. تو اگر آپ ان لوگوں کی کسی ٹویٹ کو یا کسی بات کو محاذ بنانے کے لیے کہتے ہیں کہ جی ان کی فلاں ٹویٹ آ گئی ہم کیسے مذاکرات کریں، تو سب سے پہلے یہ انڈرسٹینڈ کریں کہ جس شخص نے اپنی پوری زندگی، اپنی فیملی لائف، اپنا ہر چیز، اپنا مال، اپنی بزنسز، اپنی ہر چیز قربان کی پاکستان کے لیے، اس کو بہت تکلیف ہوگی جب آپ اس پاکستان پہ حملہ کریں گے، جب آپ اس پاکستان کی جب آپ اس پاکستان کے اوپر حملہ کریں گے، اس کو آگ لگائیں گے تو اس کو تکلیف ہوگی. اور جب اس کو تکلیف ہوگی تو وہ ٹویٹ کرے گا. وہ آپ کی طرح آگ نہیں لگائے گا کیونکہ وہ پڑھا لکھا، سمجھدار، باشعور، پاکستان سے محبت کرنے والا انسان ہے، لیکن وہ ٹویٹ ضرور کرے گا. سب سے پہلی چیز. دوسری بات، جہاں تک مذاکرات کی سیکنڈ فیز کی بات ہے، تو بات یہ ہے کہ مذاکرات ہم تو ڈے ون سے بیٹھے ہیں، ہم تو کہتے ہیں آئیں ہم سے بات کریں، مہربانی کریں ہمارے پہ، ہم سے بات کریں. ہم پاکستان کی مفاد میں بات کرنا چاہتے ہیں، ہم مسائل کا حل چاہتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی دیکھیں پہلے کتنا عرصہ ان کا ڈرامہ چلتا رہا جب ان کا چارٹر آف ڈیمانڈز نہیں آ رہا تھا. اب جب چارٹر آف ڈیمانڈز آیا ہے تو آئی ایم سوری ٹو سے واٹ اے جوک اٹ از. مجھے یہ بتائیں، یہ کہنا کہ تمام صوبوں کی حکومتیں ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں اور 9 مئی کے مجرمان کو بیلیں دلوائیں، کیا حکومتیں اس کام کے لیے ہیں؟ اگر جس طرح سے آپ ملک چلاتے رہیں، آپ کیا چاہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے سالوں میں بھی ملک کا وہی بیڑا غرق ہوتا رہے جو آپ کرتے رہیں؟ اس کے باوجود، ان تمام انفارچونیٹ انسیڈنٹس کے باوجود، میں پھر بھی یہ سمجھتی ہوں کہ مذاکرات ہونے چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ان کی ہدایت کی دعا کر سکتے ہیں. لیکن آمنہ صاحب پھر تو ڈیڈ لاک نظر آئے گا ہمیں، جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں کہ جو مطالبات کیے جا رہے ہیں وہ اگر ایسے ہیں تو اس پہ پھر تو ڈیڈ لاک آ رہا ہے. نہیں علی دیکھیں، ڈیڈ لاک کی بات نہیں، یہ ان کو سمجھنا چاہیے. اور جو آپ نے فیصلے کی بات کی نا، اس کو بھی سمجھنا چاہیے. فیصلہ آنے سے پہلے سے ہم یہ بات کر رہے ہیں، روز کر رہے ہیں کہ اس فیصلے کا مذاکرات سے کوئی تعلق نہ ہے اور نہ ہونا چاہیے. لیکن تحریک انصاف نے کہا تھا کہ اس فیصلے کے بعد اگر ہمارے اگینسٹ یہ فیصلہ آتا ہے تو تلخی تو ہمارے رویوں میں ہوگی. تحریک انصاف کی تو انفارچونیٹلی تحریک انصاف کا تو وتیرہ یہی ہے. یہی تو میں عوام کو بتانا چاہتی ہوں کہ تحریک انصاف کبھی مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتی تھی. پہلے انہوں نے ڈرامہ کیا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، جب مذاکرات شروع ہو گئے تو انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈز دینے سے انکار کر دیا. اب انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈز بھی یہ جانتے ہوئے دیا ہے کہ بس فیصلہ آنے والا ہے تو چارٹر آف ڈیمانڈز پہ کون سا کوئی بات ہونی ہے، اب چارٹر آف ڈیمانڈز دے دیتے کیونکہ ہمارے پاس اگلا ڈیلینگ ٹیکٹک آ گیا ہے. اب 2 دن بعد ہم فیصلے کو بہانہ بنا کے پھر لڑائی ڈال دیں گے. یوزلیس ہیں یہ تمام تر جو مذاکرات ہو رہے ہیں، یوزلیس ہیں، کوئی حاصل وصول نہیں ہوگا. ہم دیکھ رہے ہیں فیصل واڈا بھی بات آج کر رہے تھے کہ جی مذاکرات بیکار ہیں، دونوں نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب باہر نکلیں، وہ جیل میں ہی رہیں. بس میری دعا ہے، میں نہیں جانتا کہ یوزلیس ہیں یا نہیں ہیں، لیکن میری دعا ہے کہ یہ یوزلیس نہ ہوں. پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل ڈائیلاگ، ایک نیشنل ڈائیلاگ کی مومنٹ آ چکی ہے، بلکہ بہت دیر سے آئی ہوئی ہے. بہت اچھا ہو کہ تمام سیاستدان، عمران خان صاحب بھی، ان کی دیگر پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرشپ بھی اور حکومت بھی، اور میں تو بصد احترام صرف یہاں تک پہ بات نہیں کہوں گا، میں میری تو استدعا یہ ہے کہ پاکستان کے دیگر جو پاور سینٹرز ہیں، جو انسٹیٹیوشنل پاور سینٹرز ہیں، جس کے اندر عدالت شامل ہے، ہمارے عسکری ادارے شامل ہیں، بیوروکریسی شامل ہے، پاکستان کے اندر کسی طرح کی کوئی نیشنل سیٹلمنٹ ہونی چاہیے. کوئی بات ہونی چاہیے کہ چند چیزوں پہ ہم سب یک طرفہ رہیں گے.
چند چیزیں ہیں جو ہماری نیشنل امپورٹنس کی ہیں، اس کے اوپر کوئی ایک دوسرے سے ہم لڑائی نہیں کریں گے. کچھ چیزیں ہیں جس میں فلاں کی غلطی ہے وہ 2 قدم پیچھے ہو جائے، کچھ میں فلاں کی غلطی ہے وہ 1 قدم پیچھے ہو جائے. اس کے اندر تھوڑا دل بڑا کرنا پڑے گا، 2 لوگوں کو ایک دوسرے سے معذرت کرنی پڑے گی، کچھ چیزوں کو فرگیو کرنا پڑے گا، کچھ چیزوں کو پروسیکیوٹ کرنا پڑے گا، 2 کو انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا. اس کے اندر ہمیں تھوڑی وسعت لانی پڑے گی. ہم سب کو اپنی سیاست میں، اپنے دلوں میں، اپنی پولیٹیکل نیریٹو میں کچھ سپیس کریٹ کرنی پڑے گی، کچھ وسعت لانی پڑے گی. پاکستان مزید اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ ایک محاذ آرائی ہو جس طرح ہو رہی ہے، اور اس کا نتیجہ اس ڈگر پہ جا کے نکلے جہاں پہ ایک فاتح ہو اور دوسرا ہار چکا ہو، خواہ وہ کوئی بھی سائیڈ ہے. اگر پاکستان ایک ایسی جگہ پہ چلا گیا جہاں پہ آئیدر سائیڈ کمپلیٹ وکٹری چاہتی ہے کہ ہم دوسرے کو مسمار کر دیں گے، تو ایک طرف انسٹیٹیوشنل پاور ہے، وہ اگر ایک پاپولسٹ نیریٹو کو مسمار کر دے تو پاکستان کے لیے اچھی بات نہیں. اور اگر ایک پاپولسٹ نیریٹو اب ہم پاکستان کی انسٹیٹیوشنل انٹیگریٹی کو مسمار کر دے تو یہ بھی کوئی پاکستان کے لیے اچھی بات نہیں. میری دعا ہے ایک چیز ایڈ کرنا چاہتی ہوں. آپ نے بہت ساری باتیں بتائیں کہ پاکستان کے لیے اچھی نہیں ہے، میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ پلیز اپنے کپتان اور ان کی پارٹی کو یہ بھی بتا دیں کہ جس قسم کے گھلونے ٹویٹر ٹرینڈز وہ اس فیصلے کے اوپر چلا رہے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ، کہ وہ یہ اس وقت ان کا ہیش ٹیگ چل رہا ہے کہ رسول سے وفا خان کا گناہ، جس کے اوپر 157,000 ری ٹویٹس آ چکی ہیں. مجھے یہ بتائیں پلیز، اس کو بھی جسٹیفائی کیجئے گا کہ اس طرح کا ٹویٹر ٹرینڈ چلانا ایک لیگل مقدمے کے اوپر، اور اس طرح سے لوگوں کو ریلیجن کارڈ پلے کر کے ریلیجس ایکسٹریمزم کی طرف لے جانا، اس کو بھی پلیز مجھے خدا را ایکسپلین کر دیں. مجھے افسوس ہوتا ہے اس طرح کی باتیں دیکھ کے، سن کے، پی ٹی آئی یا پی ایم ایل این کی وجہ سے نہیں، لیکن کوئی پاکستانی اس حد تک گر سکتا ہے کہ اپنے خدا اور رسول کو نہ چھوڑے، اپنی ہوس کے اندر اس کرسی کی جس کے پیچھے وہ بیٹھا ہوا ہے اس طرح کے ٹویٹر ٹرینڈز چلائے. آنیسٹلی I am ashamed to be alive today. Right, point aa gaya. Well, madam, we hope that you stay alive for much longer and that the times change and you don't feel so ashamed. میں گزارش کروں کہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ عمران خان صاحب کے سپورٹرز کو، نون لیگ کے سپورٹرز کو، پیپلز پارٹی کے سپورٹرز کو، کسی بھی جماعت کے سپورٹرز کو، ہمارے پاس مذہبی جماعتیں بھی موجود ہیں. ان کا آفیشیل سوشل میڈیا ٹویٹر ٹرینڈ ہے، یہ کسی سپورٹر کا نہیں ہے. جی میڈم، میں گزارش کروں کہ ماضی کے اندر اس طرح کے ٹرینڈز ہم سب نے ایک دوسرے کے خلاف چلائے. نون لیگ سے بہتر کون جانتا ہے جب 2017 کے دھرنے کے اندر نون لیگ کے خلاف اس طرح کے ٹرینڈ چلے. اس وقت ایک اور پولیٹیکل پارٹی تھی. یہ بات کون نہیں جانتا کہ میں کہہ رہی ہوں 1000 بار چلائے، ہمارے خلاف 1000 بار ٹرینڈ چلائے. اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول کو اس کے بیچ میں نہ لائیں، ریلیجس ایکسٹریمزم نہ پھیلائیں ہمارے خلاف. ہمیں تو یہ گالی دیے بغیر ان کا دل ہی نہیں گزرتا. آپ میڈم تھوڑا نا، اگر ہم تھوڑی سی کم جذباتی اگر ہم بات کریں آپ کی اجازت سے، ریلیجن کو پاکستان کی کسی بھی چیز کے اندر لانا، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف لے کے آنا، میں آپ کی بات سے 200% ایگری کرتا ہوں. آپ کے پولیٹیکل ورکرز کریں، پی ٹی آئی کے کریں، کسی انسٹیٹیوشن کے کریں، ہمارے پاس ریلیجس جماعتیں ہیں، اگر ان کے لوگ بھی کریں. پاکستان نے بڑا خون دیا ہے اس جنگ کے اندر. ہم نے ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگا کے 2001 سے اب تک ہم اس لڑائی سے پوری طرح باہر نہیں آئے. میں آپ کی بات سے 200% ایگری کرتا ہوں. صرف عدالتی فیصلوں پہ نہیں، یہ صرف عدالت کے فیصلے کی بات نہیں. جب ہم ایک دوسرے سے سیاسی نفرت کے اندر ایک دوسرے کے اوپر ایک ریلیجس تہمت لگانے کی کوشش کرتے ہیں یا ریلیجس شیلڈ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ سیاست کے لیے غیر مناسب ہے. رائٹ پوائنٹ آ گیا. برشید صاحب یہاں پہ اس بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد بات کریں گے کیونکہ کچھ بیک ڈور مذاکرات کی باتیں چل رہی ہیں. پھر شاہد حقان عباسی سے اپوزیشن ملاقات ہوئی ہے، مفتاح اسماعیل بھی موجود تھے. کیا چل رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سیاسی ماحول میں خاصی گرمی ہے اور اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے فی الحال مذاکراتی عمل ہم دیکھ رہے ہیں، اور کچھ باتیں یہ بھی ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ شاید بیک ڈور رابطے چل رہے ہیں اور کچھ شاید معاملات سیٹل ہو جائیں، چیزیں بہتر ہو جائیں. کیا چل رہا ہے؟ اور اسپیسیفکلی اس سے پہلے میں نے بریک سے پہلے بات کی کہ شاہد حقان عباسی کی ملاقات ہوئی ہے مفتاح اسماعیل کے گھر پر. شاہد حقان عباسی کے گھر پر ملاقات ہوئی، مفتاح اسماعیل وہاں پر موجود تھے. اپوزیشن اتحاد کے ساتھ ایک بیٹھک ہوئی. کیا چل رہا ہے؟ گرینڈ الائنس کوئی تیاری کر رہا ہے؟ کیا تیاری کر رہا ہے؟ کیا فرق پڑے گا اس سے
اس پہ بات کرتے ہیں. بیرسٹر صاحب آپ سے کویشچن کروں گا کہ یہ جو اس وقت بیٹھک چل رہی ہے اپوزیشن اتحاد کی, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بڑی تیاری چل رہی ہے, کوئی پلان تیار کیا جا رہا ہے, شاہد خان عباسی بھی شامل ہیں اس میں؟ دیکھیے میں نہیں جانتا کہ کوئی سیاسی پلان بنایا جا رہا ہے یا نہیں جا رہا, یعنی کہ مجھے نہیں معلوم کہ کیا ان کی کوئی مارچ کرنے کا یا دھرنا دینے کا یا جلسہ کرنے کا یا کوئی اور اس طرح کا پلان ہوتا ہے. ساتھ صاحب اس کے علاوہ کوئی پلان نہیں ہوتا. میم آپ درست فرما رہی ہیں اور میں آپ کے ساتھ ہوں آپ کی تمام باتوں میں. میرا صرف اتنی سی گزارش ہے اس کے اندر کہ اگر کوئی بھی چیز, جس طرح ہم پچھلے سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر یہ بڑا ضروری ہے کہ سب لوگ ایک دوسرے سے کچھ بات کریں, ان باتوں میں سے دل بڑا کر کے کچھ چیزوں پہ اگر آپ نہیں بھی پوری طرح ایگری کرتے تو کوئی مڈل گراؤنڈ ڈھونڈ کے اس ملک کو یہاں سے آگے لے کے جائیں. اگر اپوزیشن کی جماعتیں 3, 4, 5 گروہ میں تقسیم رہیں گی تو اتنی زیادہ یا اتنی براڈ بیس نیگوسیشن کرنی پڑے گی حکومت کو بھی, ریاست کو بھی ایک استحکام لانے کے لیے. اگر تمام اپوزیشن کی یا بیشتر اپوزیشن کی جماعتیں کسی ایک سیٹ آف ڈیمانڈز پہ ایگری کر جاتی ہیں تو وہ ایکویژن جو پاکستان میں ہم کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ حکومتی میٹرکس ساری, جس میں حکومتی جماعتیں بھی ہیں اور حکومت کی ریاستی ادارے بھی ہیں اور حکومت کی کریٹڈ ایک نئی قسم کی جوڈیشری بھی ہے, اور دوسری طرف وہ لوگ جو اس سسٹم سے کے خلاف الیجڈلی ریزسٹ کر رہے ہیں یا اس سسٹم کے خلاف ہیں یا اس حکومت کے ساتھ نہیں ہیں یا اس ہماری ریاست سے نالاں ہیں کسی وجہ سے, یہ اگر کسی طریقے دو کلیئر گروز میں آپس میں نیگوشیٹ کر سکیں ایک سٹیٹڈ ڈیمانڈز کے اوپر کہ یہ 3 چیزیں چاہیے تاکہ ایک نیشنل کانورسیشن ہو سکے, ہم سب اس میں تھوڑی تھوڑی بات کر سکیں, لوگوں کا تھوڑا بائی ان ہو اور جو نتیجہ نکلے اس پہ ہم بطور قوم, بطور ملک آگے بڑھ سکیں, بطور حکومت یا بطور اپوزیشن یا بطور ایک ادارہ یا بطور دوسرا گروہ, اس طرح آگے نہیں چلے گا. اچھا آمنہ صاحبہ, اگر یہ جو ٹاکس کا ایک مرحلہ چل رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی خوشائند بات ہے, سارے مل بیٹھ کر بات چیت کر رہے ہیں, بے شک کچھ تلخی بھی ہے, کچھ کرٹیک بھی چل رہی ہے, لیکن چلیں ملک کی خاطر یہ کہ گرینڈ ڈائلاگ کا سلسلہ چل رہا ہے. اگر یہ معاملات خدا نہ خواستہ فیل ہو جاتے ہیں, مذاکراتی عمل آگے نہیں بڑھ پاتا, ڈیڈ لاک آتا ہے اور اس کو ختم کر دیا جاتا ہے, تو پھر ہم دیکھ رہے ہیں پھر ایک کرائسس سامنے ہے, کیونکہ 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے عمران خان کی جانب سے, تحریک انصاف کی جانب سے. سوچا گیا کہ پلان بی کس طرح سے معاملات کو سیٹل کریں گے, کوئی مطالبات مانیں گے نہیں مانیں گے, اور آپ کی پارٹی کے خاقان عباسی صاحب بھی اب اس کا حصہ بن چکے ہیں, مفتاح اسماعیل بھی. علی دیکھیے, میں کوشش کر رہی تھی کہ آپ مجھ سے یہ مشکل سوال نہ کریں, کیونکہ شاید خاقان عباسی صاحب ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے جس وقت میں نے 2013 میں اپنے سیاسی پارٹی PMLN کو جوائن کیا اور وہاں سے اپنے سیاسی کریئر کا آغاز کیا. 10 سال سے زیادہ ہو گیا آپ کو, یہ تو آپ 12 years now with PMLN. So شاہد خاقان عباسی صاحب ان لوگوں میں سے ہیں جو میرے بڑے بھی ہیں اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا اور انہوں نے مجھے بہت عزت دی ہمیشہ. مجھے جب کبھی موقع ملا ان کے ساتھ بیٹھنے کا, انہوں نے میری لیگل اوپینین کو بہت ویٹیج دی, انہوں نے میری پولیٹیکل اوپینین کو بہت ویٹیج دی. سو ہی از ویری ریسپیکٹیبل فار می ڈسپائٹ آل پولیٹیکل ڈفرینسز. تو میں بلکہ آپ کے شو کے توسط سے, مجھے نہیں پتا وہ یہ دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے, لیکن سچی بات ہے مجھے اچھا نہیں لگا ان کو PTI کے ایرے غیرے قسم کے لیڈرز کے پیچھے کھڑا دیکھ کے. سو دیٹس انفارچونیٹ. اور وہ بھی اپوزیشن لیڈر ہیں اور سینئر پولیٹیشین ہیں, آپ نے ان کو ایرا غیرہ کہہ دیا. اسد کیسر صاحب مطلب, اور اپوزیشن لیڈر صاحب کی اپنی کیا ہسٹری ہے, وہ کہاں سے آئے ہیں, کس کے پوتے ہیں, مطلب جی بالکل بالکل رہ چکے ہیں. میں نے تو صرف ایک بات, میں بالکل سابقہ اسپیکر تو رہ چکے ہیں, پھر آپ کیسے کیسے لوگوں کے نام لیں گے یہاں پہ, جہاں پہ عثمان بزدار سابقہ چیف وزیر اعلیٰ ہو سکتا ہے اور جہاں پہ مراد سعید سابقہ منسٹر ہو سکتا ہے. تو پھر میرا خیال ہے یہ سابقہ سے تو عمران خان صاحب کی جو چوائس تھی کیبنٹ کی اور جو انہوں نے جس طرح کے لوگوں کو جو دی تھی, عمران خان صاحب خود سابقہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں اور جو ان کا کیریکٹر ہے اور جو چیزیں, لیٹس ناٹ گو دیر. تو میں تو صرف اپنے دکھ کا اظہار کر رہی ہوں کہ مجھے اچھا نہیں لگا ان کو ان ایرے غیرے لوگوں کے پیچھے کھڑے دیکھ کے, اور وہ بھی اس وقت جب وہ ایک کانوکٹ کی رہائی کے مطالبہ کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے مذاکرات پہ آگے جانے کی بات کی, تو اس کے اوپر میں تھوڑا سا یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں, انفارچونیٹلی ود اے ہیوی ہارٹ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ PTI
जिस वक्त तक इस मुल्क में मौजूद है, या शायद इससे ज़्यादा मैं उसको अगर नैरो डाउन कर दूं तो इमरान खान साहब जिस वक्त तक इस मुल्क में, इस दुनिया में मौजूद हैं, उस वक्त तक फितना तो मौजूद है, उस वक्त तक फितना मौजूद है, उस वक्त तक फसाद मौजूद है। अनफॉर्चुनेट साथ साहब, मैंने आपको पहले कहा, बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। दुनिया में मौजूद हैं, नहीं, अल्लाह ताला उनको सेहत वाली लंबी जिंदगी दे। अभी तो उन्होंने 14 साल जेल काटनी है, मैं क्यों चाहूंगी उनके बारे में कोई गलत बात करना। अल्लाह ताला उनको लंबी जिंदगी दे, वो अपनी तमाम सजाएं खैर वो आफियत से काटे। मैं नहीं चाहती उनके साथ कुछ बुरा हो, उनके लिए दुआ कर रही हूँ, लेकिन मतलब ये है कि जिस वक्त तक वो हैं, उस वक्त तक फितना और फसाद से हमारी जान नहीं छूट सकती। हम कोशिश कर सकते हैं, हम बाहें फैला के पीटीआई को इस्तकबाल कर सकते हैं कि जी मेहरबानी करें, हम आपके लिए हाजिर हैं, हम हुकूमत है, हम दोस्ती करना चाहते हैं। अगर उनको यही अदालतें, यही उनका जो कानूनी सिस्टम है, जो हमारा आइन और कानून का इंसाफ का निज़ाम है, अगर वही उनको क्लीन चिट देता है और वो बाहर आते हैं, तो फिर देखिए, अगर आइन और कानून के निज़ाम ने तो आज फैसला सुना दिया ना। अच्छा, आपको एक और मज़े की बात बताऊं, साथ साथ तो लॉयर हैं मैं, बल्कि आई एम श्योर अगर यही बात किसी और फैसले में आई होती तो साथ साहब वुड हैव हैड अ गुड लाफ अबाउट इट कि इस हद तक नाअहली का मुजाहरा किया, क्योंकि उन बेचारों का कसूर भी नहीं है, उनके पास केस ही नहीं था डिफेंड करने के लिए, कि जज साहब अपनी जजमेंट में लिख रहे हैं कि पीटीआई के लॉयर्स ने जो केस लॉ दिया वो बिल्कुल इररेलेवेंट था और जितने शवाहिद दिए वो शवाहिद भी बिल्कुल फजूल थे। मतलब आप मुझे ये बताएं कि ऐसा केस जो उनके अपने वकला जिसकी फेवर में कोई केस लॉ तक नहीं पेश कर सके, कोई एविडेंस नहीं पेश कर सके, उसमें आप जुडिशरी को या हुकूमत को बैरिस्टर साहब लास्ट फ्यू मिनट्स है, मैं आपसे चाहूँगा आपका कमेंट। बैकडोर जो मामला चल रहे हैं, कहा जा रहा है कि कुछ राब्ते हो रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि मुल्क का सोचा जाए, चीज़ें बेहतर हो जाए, आपको क्या लगता है इसमें कोई सदाकत है और मामला आपको लगता है कि बेहतर हो पाएंगे इसके ज़रिए? देखिए, ये बात तो मुझसे बहुत बेहतर वो लोग बता सकेंगे और उन्हीं को बतानी चाहिए जिनको इसका कुछ फर्स्ट हैंड इल्म है। तो पीटीआई के अंदर से कोई शख्स इसकी तस्दीक कर सकता है और उसके ऊपर मजीद आगे के आसराई कर सकता है। मैं आपके तवस्सुक से सिर्फ इतनी दुआ करना चाहता हूँ। बैरिस्टर गौहर साहब कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारी मुलाकातें भी हुई हैं और हम चीज़ों को बेहतर कर रहे हैं। जी, कि क्या ये मुस्बत होगा नहीं होगा ये तो वही बता सकते हैं, लेकिन मैं एक दुआ कर सकता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर किसी तरीके कुछ इस्तेहकाम, इस तरह का सियासी इस्तेहकाम आए जो कि बदले के बगैर हो, जिसमें कुछ तमाम लोगों की तरफ से कुछ रहम दिली हो, कुछ इंसाफ हो, कुछ कंपैशन हो, कुछ मदावा हो उन लोगों के साथ जिनके साथ जुल्म हुआ इतने अरसे के अंदर, और मुल्क यहाँ से आगे बढ़े। दुनिया कहीं और जा रही है, वो चांद से आगे देख रही है, हमसे रेलवे नहीं चल पा रहा, पीआईए नहीं पूरी तरह चल पा रहा, हमारे सिक्योरिटी कंसर्न्स बड़े सीरियस हैं, हमारी मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न्स बड़े सीरियस हैं। बिल्कुल, अब देखना ये बैरिस्टर साहब देखना बाकी है कि जो आज की पार्लियामेंट थी 190 मिलियन पाउंड की, उस पर तहरीक इंसाफ कब इसको चैलेंज करती है इस फैसले को ऊपर अदालतों में, और इसके साथ साथ जो मुज़ाकराती अमल है उस पर क्या फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता, आज जो नया ग्रैंड अलायंस बन रहा है उसमें क्या चीज़ें होने जा रही हैं, बहुत सारी चीज़ें, इस पर फिर बात करेंगे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म है, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।